بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مومن لوگ دنیا دے کر دین محفوظ رکھتے ہیں، مومن لوگ دنیا دے کر دین محفوظ رکھتے ہیں اور بدکار دین بیچ کر دنیا کی حفاظت کرتے ہیں۔ فرمان امام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مومن لوگ دنیا دے کر دین محفوظ رکھتے ہیں، مومن لوگ دنیا دے کر دین محفوظ رکھتے ہیں اور بدکار دین بیچ کر دنیا کی حفاظت کرتے ہیں۔ فرمان امام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔